تم یہ سمجھتے ہو کہ صرف پیغمبروں نے ہی آپ کی خوشخبری دی؟ نانا، جتنے مذہب ہیں ہر مذہب کے بڑوں نے آپ کی خوشخبری دی۔ چنانچہ گوتم بدھ، اب بدھوں کے ماننے والے بہت ہو گئے نا جی، ہاں جی، گوتم بدھ کا آخری وقت آیا تو گوتم بدھ کا چیلا نندا گوتم بدھ کے قدموں میں بیٹھا رو رہا ہے۔ گوتم بدھ نے کہا، نندا تو کیوں رو رہا ہے؟ اس نے کہا، بدھا آپ دنیا کو نیک باتیں بتاتے تھے، سچائی کی تعلیم دیتے تھے، آپ دنیا سے جا رہے ہیں، اب دنیا کو نیکی کی تعلیم کون دے گا؟ گوتم بدھ نے کہا، نندا میں کوئی پہلا بدھ نہیں ہوں جو دنیا میں آیا، مجھ سے پہلے بھی آئے اور میرے بعد ایک آنے والے آئیں گے جو دنیا کو نیکی کی تعلیم دیں گے، جن کا نام میتریا ہوگا۔ میتریا سنسکرت کا لفظ ہے، پالی زبان کا لفظ ہے۔ جن کا نام میتریا ہوگا۔ اب میتریا کا ترجمہ کیا ہے؟ میتریا کا ترجمہ ہے وہ جو رحمت والا ہے۔ بے شک اللہ نے آپ کی شان ہی میں فرمایا، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین۔ پیارے حبیب، ہم نے تو آپ کو سارے جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ تو گوتم بدھ نے بھی آپ کی بشارت دی تھی۔ اسی طرح سے وید جو ہے نا، سب سے قدیم کتابیں وید، 6000 سال پرانی مذہبی کتابیں، جسے زبور الاولین کہا، تو ویدوں میں بت پرستی نہیں ہے، یاد رکھو، ویدوں میں توحید ہے۔ ایکو ایوم آدیویتیم، اللہ ایک ہے، دوسرا کوئی نہیں ہے۔ بعد کے لوگوں نے پھر یہ بت پرستی شروع کی۔ ویدوں میں 31 مرتبہ حضور کا ذکر مبارک ہے، 31 مرتبہ۔ کہیں ہیں احمد، کہیں محمد کے ساتھ آپ کا ذکر مبارک، کہیں پر آپ کو نراشن سے کہا گیا، کہیں آپ کو انتم روشی کہا گیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت ویدوں میں بھی ہے۔ اکبر بادشاہ گزرا دیکھو، ہندوستان کا اکبر دا گریٹ، ہاں جی، وہ اکبر کے پاس 9 رتن تھے۔ 9 رتن، رتن بولتے ہیں ہیرے کو۔ وہ 9 جو اس کے منتریاں تھے نا، اتنے قابل تھے پوچھو مت، اور ہر مذہب کے تھے، اس میں مسلمان بھی تھے، ہندو بھی تھے، ہاں جی، برہمن بھی تھے، عیسائی بھی تھے، ہاں جی، چن چن کے جمع کرا تھا انہیں اکبر۔ اچھا، خود تھمس اپ تھا وہ۔ اب جی، اکبر پڑھنا لکھنا نہیں جانتا تھا، مگر ہندوستان پہ حکومت کرا وہ شام کے ساتھ۔ بہرحال اکبر نے ایک مرتبہ اپنے ایک منتری جو برہمن تھے، ان سے پوچھا، کیا تمہاری کتابوں میں ہمارے نبی کا ذکر ہے کیا؟ اس برہمن نے کہا کہ ہاں، آپ کے نبی کا ذکر ہماری کتابوں میں بھی ہے۔ کیا وہ کیا؟ اس نے ایک شلوک پڑھا جس میں حضور کا ذکر مبارک ہے،
ला इलाहा हरनी पापम इल्लल्लाहु परम पदम। ला इलाहा इल्लल्लाह कहें तो सारे गुनाह ख़त्म हो जाते हैं, और इल्लल्लाह का इकरार करें तो बहुत बड़ा दर्जा उसको अता होता है। ला इलाहा हरनी पापम इल्लल्लाहु परम पदम, जन्म बेकुंठ पराप होती गर जपे तू नामे मुहम्मदम। आखिरत में तेरे दर्जात बुलंद होंगे अगर तू मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र खैर करे। ला इलाहा हरनी पापम इल्लल्लाहु परम पदम, जन्म बेकुंठ पराप होती गर जपे तू नामे मुहम्मदम। एक जलसे में मैं ये पढ़ा है, जलसे के बाद जो है एक बड़ा पंडित था, उन्हें आके मेरे को गले को मिला, उन्हें बोला ऐसे बजाना तो है ना जी। एक बात याद रखो, ये हिंदू है ना, ये बहुत नरम दिल लोग हैं। अब लोगा उनको उनके दिमागों में कचरा भर दिया, दिमाग ख़राब कर दिया उनके। बहुत नरम कौम, उससे बढ़कर कौन सी कौम नरम होंगी। एक पत्थर से अकीदत रखती है, क्या इंसान से मोहब्बत नहीं होगी हैं जी। इसलिए ज़रूरी है अखलाक पेश करो। अब जी इस्लाम जो फैला है ना अखलाक से फैला है।